Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Qazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. आज बहुत ही एक तकलीफ दह और परेशान कुन दिन है पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरे पाकिस्तानी अवाम के लिए. एंड आई जस्ट वांट टू स्टार्ट ऑफ विद द डिस्क्लेमर कि इसका ताल्लुक पीटीआई से या किसी पॉलिटिकल जमात से नहीं है. इट्स अबाउट अ कंसर्न पाकिस्तानी, क्योंकि पाकिस्तान दुनिया की वाहिद न्यूक्लियर स्टेट है जिसकी एक स्टैंडिंग है दुनिया के अंदर. अब यह स्टैंडिंग थी. हमारी फ़ौज बड़ी अच्छी फ़ौज है या परहैप्स थी, जिसने अपने आप को ख़राब किया पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में इन्वॉल्व होके, और फिर उन्हीं लोगों को टेस्ट किया जिनको पहले से ट्राई करते रहे और उनको अब्यूज़ करते रहे, फिर अब्यूज़ करते रहे. आज उन्होंने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती जो हमने देखा है, पढ़ा है, सुना है, समझा है कि दे हैव मेड द बिगेस्ट ब्लंडर ऑफ देयर लाइफ टाइम. उन्होंने समझा कि बाकी जिस तरह के पॉलिटिकल लीडर्स को आपने निकाला, नवाज शरीफ को अरेस्ट किया, उसको ऑल दीज पीपल जो प्रीवियस उनका रिकॉर्ड आप चेक करके देखें. उनका रिकॉर्ड ये बताता है कि उन लोगों ने करप्शन की हुई थी, उन लोगों ने बदयांती की हुई थी, वो मुल्क के साथ सिंसियर नहीं थे, जिसकी वजह से वो अपने आप को बचाने के लिए छोड़ के निकल गए. लेकिन व्हेन इट केम डाउन टू इमरान खान का ना इसमें कोई एजेंडा था, ना वो करप्शन में इन्वॉल्व था, ना वो किसी से डरता था, ना उसने किसी से कोई जवाब देना था, तो ना ही वो बुज़दिल आदमी था. तो उसने वो कर दिखाया कि कौम को जगा दिया. उसने पूरा 1 साल मेहनत करके, कोशिश करके अपनी आवाम को जगाने की कोशिश की, एजुकेट किया. आज वो दिन आ गया कि उसने कहा कि भाई देखो, मैंने आप लोगों की खातिर गोलियां भी खा ली, केसेस भी बर्दाश्त कर लिए, अपना घर भी लुटा दिया, अपनी फैमिली लुटा दी, अपने बच्चों को लुटा दिया. जो जो मुझसे हो सकता था कुर्बानी मैंने मुल्क के लिए दे दी. ना मैं लालची हूँ, ना मुझे इक़्तिदार का शौक़ है, और ना ही मैंने कोई करप्शन की है. एक-एक पैसा, एक-एक पाई जमा करके उसने मुल्क की ईंट पे ईंट रख के उसने जोड़-जोड़ के मुल्क को बनाया था, सीधी डायरेक्शन में लगाया था. उसका दौर था कि जब फैसलाबाद में आपको लेबर नहीं मिल रही थी, आपको स्किल लेबर नहीं मिल रही थी, कि वहाँ पे इंडस्ट्री इतनी बूम कर रही थी. आपका स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा था. टूरिज़्म आपका टेररिज़्म से टूरिज़्म में वो लेके आ गया था आपके मुल्क को. दरख्त लगाए थे उसने, हेल्थ कार्ड उसने इश्यू किया था. ये सारी चीज़ें जब मुल्क की एक अच्छी डायरेक्शन में जा रहा था, तो उस वक़्त आपकी ही फ़ौज के अंदर एक गद्दार निकलता है जो उस वक़्त का सिपहसालार था. उसने रेजीम चेंज किया और उन्हीं लोगों को लाके वापस बिठा दिया जिन लोगों ने पिछले 40 साल से मुल्क का बेड़ा गर्क किया है. उनकी सारी की सारी जितनी भी लेजिस्लेशन आप देखें, तो वो सर्कल अराउंड करती है किस तरीके से उनको या उनकी फैमिली को बेनिफिट उसका मिले. तो कौम ने ये सारा कुछ देखा. ये वाहिद वो बंदा था जिसने आके सिर्फ़ और सिर्फ़ पाकिस्तान के लिए, अवाम के लिए, गरीब अवाम के लिए सोचना शुरू किया. उसका जब देख रहे थे कि अगर आपको 5-10 साल मिल जाते, तो आपका मुल्क दुनिया के टॉप 8 G20 में या G10 में ज़रूर आ जाना था. लेकिन आपको बर्दाश्त नहीं हुआ. क्यों? कि सर्टेन लोगों की, देयर आर सर्टेन पीपल जो एस्टेब्लिशमेंट में बैठे हुए हैं, पॉलिटिशियन हैं, ये 13 पॉलिटिशियन जिनकी पार्टियाँ हैं, ये तो आपके सामने है. फिर 5-6 या 60 के करीब नंबर आता है कि ये जनरल्स हैं जिन्होंने मुल्क को हॉस्टेज रखा हुआ है. सारे रिसोर्सेज पे इनका कब्जा है. डीएचएस ये बना रहे हैं, सीमेंट की फैक्ट्रियाँ इनकी हैं, मैन्युफैक्चरिंग इनके पास है, स्टील मिल्स इनके पास हैं, पाकिस्तान के अंदर दुनिया की सबसे अच्छी रियल एस्टेट इनके पास है, गोल्फ कोर्सेज इनके पास हैं, जजेस इनके पास हैं. सो दे आर द वन हु रन द शो. अब उनको अपनी ये अवाम उठती हुई, अवाम पाकिस्तान को ओन करती हुई दिखाई दे रही थी, तो उन्होंने ये ज़ुल्म किया कि ये रेजीम चेंज करके पाकिस्तान को वापस उस दौर में ले गए जिस दौर में वो चाहते थे कि उनकी सुप्रीमेसी ख़त्म ना हो जाए. उसके लिए उन्होंने रेजीम चेंज किया. रेजीम चेंज करने के बाद फिर लंदन प्लान बना. लंदन प्लान के बाद उसका पहला हिस्सा ये था कि आपने गवर्नमेंट ख़त्म करनी है. दूसरा ऐसा ये था कि इसको
ٹائم گین کرنا ہے کہ جتنا ٹائم گین کر سکے تاکہ اس کی پاپولیرٹی نیچے جائے. پاپولیرٹی تو نیچے نہیں گئی، ٹائم آپ نے جتنا گین کرنا تھا وہ کر لیا. اب آپ نے فائنلی اس کا جو میرا خیال ہے دس از دا فائنل اسٹیج آف ریجیم چینج کہ آپ نے اس کو اریسٹ کر کے عمران خان کو آپ نے اریسٹ کر کے دیکھ لیا اور اس کا ریئیکشن یہ بھی آپ نے دیکھ لیا. ریئیکشن اتنا گمبھیر، اتنا دردناک، اتنا تکلیف دہ ہے کہ کوئی بھی محب وطن پاکستانی کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کی فوجی انسٹالیشن، اس کی فوجی ہیڈ کوارٹرز، اس کی اسٹیبلشمنٹ کے جتنے بھی ہماری اپنی، بیکاز دیز آر آل اوور اون ایسٹس، اس کے اوپر جا کے اس طریقے سے حملہ کیا جائے، توڑ پھوڑ کی جائے، جو کہ پی ٹی آئی نے کیٹیگوریکلی ڈیناؤنس کیا ہے کہ کوئی وائلنس، کسی قسم کی کوئی ڈسرپشن ملک کے اندر وہ نہیں چاہتے. اریسٹ ان کو بلا جواز کیا گیا ہے، عمران خان کو اللیگلی اریسٹ کیا گیا ہے. اس کے خلاف پروٹیسٹ کرنا اور پیسفل پروٹیسٹ کرنا وہ ہر پاکستانی کا حق ہے، وہ اپنا رائٹ فل حق استعمال کر رہے ہیں. جو عمران خان کے رائٹ ہینڈ مین ہیں جو سلمان جن کا نام ہے، وہ ایک ٹویٹر پہ اسپیس پہ ان کی میں بات سن رہا تھا کہ انہوں نے جو آخری آج صبح جب ٹیکسٹ کیا اس میں تو اس نے لکھا تھا کہ I have done my part fighting for Pakistan until today. I have lived my life. میرے پاس یہ زندگی قوم کی امانت ہے. آج وہ امانت مجھ سے اس قوم سے چھینی جا رہی ہے. اس کے بعد عوام جانے، قوم جانے اور پاکستان جانے. مجھے مارنا ہے تو مار دیں، لیکن ایک چیز یاد رکھنا، I will not surrender، جو کہ انہوں نے سرنڈر نہیں کیا. دوسری بات، ان کو کچھ ایسا رپورٹڈ آئی ہے کہ ان کو کچھ ایسا انجیکشن لگا دیا گیا ہے. یہ سلمان کی رپورٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہہ رہے ہیں کہ ان کو کوئی ایسا انجیکشن لگا دیا ہے جس سے ان کی زندگی خطرے میں ہے. عمران خان has always told to its nation many times، اور آخری انہوں نے اپنی اسپیچ میں بتا بھی دیا تھا کہ دو بندے ہیں جس کو obviously they both work under the command of army chief، اور ان دونوں کے نام پبلکلی بتا دیے گئے. they are the one who are trying to take his life. انہوں نے پہلے کوشش کی مارنے کی، اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا. 4 attempts ان پہ کی گئی مرڈر کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا. جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے ڈیسیژن میکنگ لوگ ہیں جو بیہائنڈ دا ڈور ڈیسیژن کرتے ہیں، ان کو ایک بات تو سمجھ آ جانی چاہیے کہ آپ کے ہر دفعہ کے ڈیسیژن ٹھیک نہیں ہوتے. نو میٹر واٹ یو گائز تھنک دیٹ یو آر ڈومڈ ٹو فیل دس ٹائم. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی قوم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ دے آر دا رائٹ فل اونر آف دا کنٹری. اور اب کیونکہ آپ نے جتنے بھی فیصلے کیے اور جو بھی آپ کے ٹولز بنے ہیں پالیٹیشنز، انہوں نے جتنے بھی فیصلے کیے ہیں وہ پرسنل انٹرسٹ بیسڈ ڈیسیژن سے، پاکستان سینٹرک نہیں تھے. لہٰذا اب ایسا نہیں چلے گا. ایک اور بات جو میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ کیا پاکستان کی ساری فوج کے اندر جتنی بھی فوج ہے اس کے اندر کوئی ایک آدھ حلال جنرل ہے جس کو یہ لگ رہا ہو کہ پاکستان میں اس وقت جو ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے، اور اس وقت جن لوگوں کے ہاتھ میں کمانڈ ہے ان کو یہ بتا سکے کہ یو آر ٹیکنگ کنٹری ان ٹو دا رانگ ڈائریکشن. نیکسٹ بات وہ یہ ہے کہ عمران خان نے بار بار بتایا ہے کہ عمران خان از دا اونلی برج بٹوین اسٹیبلشمنٹ اینڈ پبلک اینڈ the people of پاکستان. اگر اس کو ہٹا دیا گیا سو دیر وڈ بی ہیڈ آن کولیجن. اور وہ اور آپ نے دیکھا آج جو جی ایچ کیو کے امیجز جو ویژولز آ رہے ہیں وہ کتنی تکلیف دہ، کتنی پریشان کن ہے، آپ لوگوں کو کیوں نہیں سمجھ آتی. اور لاسٹ تھنگ بیفور آئی اینڈ مائی دس ولاگ کہ دو نقصان جنرل ضیاء، جنرل مشرف، جنرل یحییٰ، جنرل ایوب نہیں کر سکا، پاکستان کے ساتھ ظلم نہیں کر سکا، وہ باجوہ نے کر دیا. اور اس نے جاتے ہوئے اپنے ریمنٹس جن کو انسٹال کر کے چلا گیا انہوں نے ملک کے ساتھ بہت تباہی کر کے رکھ دیے. آخری میسج یہ ہے کہ اگر پاکستان کو بچانا ہے، اگر سرنڈر کرنا ہے، اگر پاکستان کو اسی ڈگر پہ چلاتے رہنا ہے جو کہ فیلڈ ماڈل ہے فار دا لاسٹ 75 ایئر، کسی طرف نہیں جا رہا،
تو پھر تو عوام سو ہی رہے، اور اگر عوام نے جاگنا ہے، عوام نے پرامن احتجاج کرنا ہے، اور لاکھوں کے حساب سے اگر کل اسلام آباد میں پہنچ جاتے ہیں تو پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی۔ اگر لاکھوں کی تعداد میں نہیں آئیں گے تو پھر سٹیٹس کو چلتا رہے گا۔ Until next time, take good care of yourself. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں، پیغام دیں لوگوں کو، کیونکہ پاکستان میں انٹرنیٹ بند کر دیا گیا ہے، پاکستان میں کلیمپ ڈاؤن چل رہا ہے، لیکن جہاں تک جس کو میسج ملے، کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، سب کو اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا چاہیے۔ اینڈ آئی وڈ ہمبلی ارج یو آل ٹو پلیز ریمین calm اینڈ پیسفل۔ کسی چیز کو نقصان نہ اٹھائیں، نہ کریں کسی کا بھی، کیونکہ جتنی بھی چیزیں بنی ہوئی ہیں، سرکاری انسٹالیشن ہے، وہ آپ کے پیسے سے بنی ہوئی، کسی کا ذاتی ملکیت نہیں ہے۔ اس کو بچائیں، ملک کو بچائیں، اور اپنے حق کو